शाह रुख खान ने रोजे को लेकर जो बयान दे डाला है मेरे दोस्तों, हो सकता है कल सबको रोजा रखना भी पड़े। हम सबको मिलकर इनके इस बयान को सुनना चाहिए और इसमें एक बड़ी गलती इनसे हो गई है। हाँ मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, जिसको बाकी रह के आपको सुनना चाहिए और इन तक हम लोग मिलजुल कर ये पैगाम पहुंचाने की कोशिश करें कि आपसे रोजा रखते हुए और नमाज पढ़ते हुए एक बड़ी मिस्टेक हो रही है। अगर आप चाहते हैं कि ये नमाज, ये रोजा आपका कबूल हो जाए, तो मेरे दोस्तों हम जो गुफ्तगू करने वाले इस वीडियो के दिखाने के बाद इसमें हम सबको मिलकर बाकी रहना है, ताकि शाहरुख खान को पूरी नमाज का, पूरे रोजे का अज्र मिल जाए, सवाब मिल जाए। और मैंने जब सुना कि ये पूरा रोजा रखते हैं मेरे दोस्तों, मैं हैरान हो गया। मैंने चाहा कि मैं आप लोगों को भी दिखलाऊं, लेकिन उसके ताल्लुक से जो इन्होंने बयान दिया उसमें एक बड़ी मिस्टेक जो हुई है, उसका जिम्मेदार कौन है? उसका जिम्मेदार हम और आप हैं मेरे अजीजों। और उसके बाद एक क्लिप ऐसा दिखलाने वाले हैं हम कि तरावीह कितनी रकात है मेरे दोस्तों, पूरी दलील के साथ। और एक दलील नहीं, कई दलील आज आपकी आंखें खोलकर रख देगी और आपके दिल की सफाई के लिए ये दलील काफी हो जाएगी कि वाकई में तरावीह कितनी रकात होनी चाहिए। आइए पहले शाहरुख खान का वो क्लिप सुनिए मेरे अजीजों, और एक जान बनकर, एक ताकत बनकर वीडियो पर लाइक कमेंट करना ना भूलो, इसलिए कि इससे इंप्रेशन आगे जाएगा। हो सकता है अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको मिलकर शाहरुख खान की हिदायत का जरिया बना दे। मामूली मत समझना इसको मेरे अजीजों, बहुत बड़ी बात हो सकती है आज अगर आपने साथ दिया। आइए इनके स्पीच को सुनिए पहले। कोशिश करके जितने ज़्यादा रख सकता हूँ रखता हूँ, और मैं कोशिश ये चाहता हूँ कि मेरे बच्चे जो है देखा देखी वो भी रखें, और वो भी 3-4 रख लेते हैं साथ में। लेकिन यस, दे आर टाइम्स या ऐसे मौके होते हैं जब मिस करना पड़ता है, और बहुत दुख है क्योंकि वो सब हिसाब में जमा होते रहते हैं। कभी ना कभी रखने पड़ेंगे मुझे, सबके सब मिला जुला कर। तो मुझे मौलाना साहब बताएंगे और सबके सब जमा करके एक दिन, मुझे लगता है 1-1.5 साल पूरा रखना पड़ेगा मुझे रोज़ा। बट यस, लास्ट 3 days आई हैव बीन अनवेल, सो आई हैव नॉट बीन एबल टू डू इट, बट इंशाल्लाह। देखो एक बात याद रखना मेरे अजीजों, अभी नमाज वाली वीडियो बाकी है। वो नमाज वाली बात बताते हुए जो मिस्टेक किए हैं उसका हर मुसलमान जिम्मेदार है, हर मुसलमान जिम्मेदार है मेरे अजीजों, आपको बाकी रहना चाहिए। और देखो रोजे के मुतालिक इन्होंने बरजस्ता क्या ऐलान किया कि मैं पूरे रोजे रखता हूँ, 2-3 छूट जाते हैं तो उसको मैं बाद में रख लेता हूँ। मेरे अजीजों ये बातें सुनकर मैं हैरान हूँ कि एक स्टार जो इस वक्त किंग कहा जाता है, उसके दिल में भी रोजे की इतनी अहमियत हो सकती है। मैं तो समझ रहा था कि एक भी नहीं रखते होंगे। क्यों रखें? इसलिए कि दुनिया इतनी बड़ी शोहरत में इनको मिली हुई है और इतनी ज्यादा इज्जत मिली हुई है, इतना ज्यादा इनके पास माल है। ये अगर रोजा रखें या ना रखें इनको कोई बोलने वाला नहीं है, लेकिन उसके बाद भी अपने धर्म की इनके दिल में कितनी अजमत है मेरे दोस्तों। लेकिन ये काफी नहीं है, इसके बाद इनसे जो गलती हुई है उस पर आपको बाकी रहना है। हो सकता है मेरे दोस्तों, जब इतना अच्छा गुमान है, इतनी अच्छी सोच है, तो फिर वक्त नहीं लगता बदलने में, अगर आपने साथ दिया तो। आइए इस वीडियो को भी देखिए, उसके बाद हम तरावीह की पूरी दलील आपके सामने लाने। प्रे करते हो? मैं हर वक्त दुआ करता हूँ, मैं 24 घंटे दुआ करता हूँ। मैं मतलब स्पेसिफिकली भी करता हूँ, जाके नमाज भी पढ़ता हूँ, घर में जब पूजा होती है उसमें भी भाग लेता हूँ। एक बड़ी मिस्टेक आपके सामने आ चुकी है, बहुत से लोगों ने देख लिया होगा, समझ लिया होगा, लेकिन बहुत से लोगों ने नहीं समझ पाया मेरे दोस्तों, जिसकी वजाहत मैं करूंगा और आपसे सपोर्ट मांग रहा हूं, मांगता रहूंगा, इसलिए कि हम दाई हैं मेरे दोस्तों, हम एक दूसरे तक पैगाम के पहुंचाने वाले हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दुनिया से जाने के बाद हम लोग एक जिम्मेदार हैं। हमारा मकसद है कि उनके मिशन को, उनके तरीके को एक एक इंसान तक पहुंचाना, ताकि एक बड़ी तादाद इंसानों की अंधकार से निकलकर, मुसीबत से निकलकर, दलदल से निकलकर आसानी की तरफ वापस आ सके और हमेशा हमेश के लिए जन्नत में दाखिल हो सके। मेरे जो मिस्टेक ये हुई है इनसे, ये कह रहे हैं कि मैं वक्त आता है नमाज भी पढ़ लेता हूँ, मैं 24 घंटे दुआएं करता हूँ, और पूजा का वक्त आता है तो पूजा भी कर लेता हूँ। मैं सिर्फ आपको बतलाना ये चाहता हूं कि अगर आप अपने आप को मुसलमान कह रहे हैं तो आपको ये नॉलेज होना चाहिए कि अगर आप नमाज पढ़ते हैं, आप रोजा रखते हैं, आप दुआएं करते हैं, तो अगर आप पूजा भी करते हैं और अपने आप को मुसलमान भी समझते हैं, तो ये नॉलेज आपको लेना चाहिए। बस मेरा मकसद ये है इस बात के पहुंचाने का कि कहीं आप अनजान ना हो, कहीं आप अनजान ना हो, और इस अनजाने में एक बड़ी खता ना आपसे हो जाए, एक बड़ा धोखा आपसे ना हो जाए। अब आप एक तरफ आपको होना पड़ेगा,
یا تو اس طرف یا تو اس طرف. اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں 24 گھنٹے دعائیں مانگ رہے ہیں, آپ روزہ رکھ رہے ہیں, بڑی اچھی بات ہے, لیکن اگر آپ ہندو دھرم کو بھی اپنائے ہوئے ہیں تو پھر یہ سارا آپ کا قبول نہیں ہوگا. اس لیے کہ ایک اصول, ایک ضابطہ ہے, ایک مکمل دلیل ہے کہ آپ کو یہ کرنا ہے, یہ نہیں کرنا ہے. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ہندو دھرم کے لوگوں کو برا کہہ رہے ہیں یا ان کے دھرم کو برا کہہ رہے ہیں, لیکن اسلام کا جو قانون ہے وہ شاہ رخ خان تک پہنچنا چاہیے, بلکہ دنیا کے مسلمان تک پہنچنا چاہیے کہ اگر آپ یہ کرتے ہو تو پھر اس سے بچنا پڑے گا, اگر وہ کرتے ہو تو پھر آپ کا یہ قبول نہیں ہوگا. یہ بات آپ کو جاننا چاہیے. دنیا کی وقتی شہرت, لوگ ہنس دیں, لوگ عزت کر دیں, لوگ رسپیکٹ دے دیں اور لوگ تھوڑی دیر کے لیے خوش ہو جائیں, یہ کافی نہیں ہے. رسپیکٹ کے حاصل کرنے کے بہت سے راستے ہیں. اس راستے سے ضروری نہیں ہے کہ عزت حاصل کی جائے, اس سے عزت حاصل ہو ہی نہیں سکتی, اس لیے کہ اگر وہ کرو گے تو یہ قبول نہیں ہوگا, اور اگر یہ کرو گے تو پھر وہ نہیں کر سکتے. یہ اسلام کا ایک قانون ہے, مسلمان کا ایک طریقہ ہے. اگر آپ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں تو آپ کو اس رول کو فالو کرنا چاہیے, ورنہ یہ دنیا کی زندگی وقتی عارضی ہے. میرے عزیزوں, میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اتنا شیئر کرو, اتنا لائک کمنٹ کرو. ہو سکتا ہے میرے دوستو ایسا ہوا ہے کہ ویڈیو بڑے اسٹار تک بھی پہنچ سکتی ہے. کوئی ناممکن بات نہیں ہے ہم سب کے رب کے لیے. ہاں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابابیل سے کام لیا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے مچھروں سے کام لیا ہے, چھوٹی چھوٹی مخلوق سے کام لیا ہے. ہم تو اشرف المخلوقات ہیں, ہم تو انسان ہیں. ہم کیوں بے بس ہو رہے ہیں, ہم کیوں مایوس ہو رہے ہیں, ہم کیوں حیرت میں پڑے ہوئے ہیں؟ اللہ رب العزت کو دلوں کے پھیرنے میں وقت نہیں لگتا. ہماری کوشش پوری مکمل تو ہونا چاہیے. ہم تو ڈرے ہوئے ہیں, ہم تو سہمے ہوئے ہیں کہ یار یہ نہیں مانیں گے, وہ نہیں مانیں گے. ہم یہ نہیں جانتے کہ قرآن پاک میں کیا لکھا ہوا ہے کہ اے لوگو, یعنی خاص طور سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ ہدایت تمہارے ذمہ نہیں ہے, کوشش کرنا تمہارا کام ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہا کہ اے نبی جی, ہدایت کی ذمہ داری تمہاری نہیں ہے, ہدایت تو ہم دیں گے, کوشش کرنا آپ کا کام ہے. تو ہم لوگ مل کر کوشش کریں. میرے دوستو, ویڈیو کافی لمبی ہو گئی. اب آپ آئیے وہ ویڈیو دیکھیے جو پوری دلیل کے ساتھ یہ بتلانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تراویح 20 رکعت ہے, اور اس پہ اپنی رائے کمنٹ میں دے کر, اور شاہ رخ خان کے متعلق اپنی رائے کمنٹ میں دے کر جانے کی کوشش کرنا. میرے دوستو, بڑی جد و جہد لگتی ہے کانٹینٹ کے ایڈجسٹ کرنے میں. رمضان آ رہا ہے, کسی نے کہنا ہے تراویح 8 ہے, کسی نے کہنا ہے تراویح 20 ہے. میں خدا کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں تراویح 20 ہے, اور 20 رکعت تراویح خود اللہ کے نبی نے پڑھی ہے. حدیث مصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے, حدیث تاریخ جرجان میں موجود ہے, صحابہ نے 20 پڑھی ہے, حضرت جامع ترمذی میں موجود ہے, صحابہ نے 20 پڑھی ہے, مسند الامام زید میں موجود ہے. جو تمہیں کہتے 8 ہے, خدا کی قسم وہ جھوٹ بولتا ہے. میرے پیغمبر کی تراویح سنت 20 ہے. کتنی تراویح سنت ہے؟ 20 تراویح سنت ہے. فیصلہ حضرت علی نے دیا, مسند الامام زید, امام زین العابدین. بتا کتنی بہترین سند ہے. مسند الامام زید بن علی بن حسین بن علی, سارے آل بیت کے راوی ہیں, درمیان میں کوئی راوی بھی نہیں ہے. اگر آل بیت کو مانتا ہے تو 20 رکعت تراویح کیوں نہیں مانتا؟ پھر کہہ دے جو 20 رکعت نہیں مانتا وہ نبی کا بھی دشمن ہے, صحابہ کا بھی دشمن ہے, آل بیت کا بھی دشمن ہے. جو بند والے نبوت کو بھی مانتے ہیں, صحابہ کو بھی مانتے ہیں, آل بیت کو بھی مانتے ہیں, تراویح بھی 20 مانتے ہیں. مسند الامام زید, کتاب کا نام یاد رکھ لو, مسند الامام زید کتاب کا نام ہے. حضرت علی کا فیصلہ تراویح 20 ہے. آپ کا ہم دل سے شکریہ ادا کرتے ہوئے میرے دوست ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں, اور آپ کے لائک کمنٹ کا انتظار کریں گے. اور اس 20 رکعت والی تراویح کی نماز پر آپ کمنٹ سیکشن میں کیا لکھتے ہیں اس کو بھی دیکھنا چاہیں گے میرے عزیزوں. اور شاہ رخ خان تک اللہ رب العزت سے فریاد کر کے دعا کر کے رمضان مبارک کا مہینہ ہے, اگر اس ویڈیو کو آپ نے واچ کیا اور شیئر کیا, ہو سکتا ہے بات ان تک پہنچ جائے اور صحیح غلط کا فیصلہ ہو کر بیٹھے. میرے دوستو, وہ جو اس دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں, اللہ رب العزت ان کو اس دھوکے سے نکال کر سچائی والے راستے پر چلا دے. میرے دوستو, اگر ہم اور آپ مل کر چاہتے ہیں تو اس لیے کہ وہ یہ کام کرتے ہیں, پڑھتے ہیں نماز, دعا مانگتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں,
ہاں میرے دوستوں موقع ہے, ہم بول سکتے ہیں, ان کو سمجھا سکتے ہیں, ان کو ہدایت کی ذمہ داری اللہ کی ہے. اللہ رب العزت مجھے بھی عمل کی توفیق دے اور آپ سبھی حضرات کو بھی توفیق دے, اور دنیا کے ہر ایک انسان کو جو اندھکار میں پڑے ہیں اور اپنے آپ کو صحیح سمجھ رہے ہیں کہ ہم اچھا کر رہے ہیں, وقتی زندگی کے لیے, عارضی زندگی کے لیے سوچ رہے ہیں کہ سب خوش ہو جائیں, تو ایسا نہیں ہے. رب کو خوش کرنے میں سب خوش ہوں گے, اور اگر رب نہیں خوش ہے پوری دنیا خوش ہو کر بھی میرے دوستو ہمیں کوئی خوشی نہیں پہنچا سکتی. یہ وقتی آزمائش ہے, لوگ ہمیں سیلوٹ کر رہے ہیں, سلام کر رہے ہیں, یہ چیز ختم ہونے والی ہے. پھر اکیلے جو ہے میدان محشر میں ہمیں حساب دینا ہے, اور جو مجمع ہمارے ساتھ تھا وہ بہت دور تک غائب نظر آئے گا. اسی پر ویڈیو کو ختم کرتے ہیں. میرے ویڈیو کیسی لگی ضرور آپ کو بتا کر جانا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.